اس ویڈیو میں آپ کو جو ہے اوبی ہیرو جاپان اور ساپورو جاپان سے جو ہے سنو اسٹروم کی کنڈیشن جو ہے میجر سنو اسٹروم بلیزرڈ جو ہے بہت بڑا جو ہے طوفان آیا ہے، جاپان کو ہٹ کیا ہے۔ بہت بڑی تعداد میں جو ہے ریکارڈ سنو جو ہے وہ پڑی ہے، یہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ ہر طرف سنو ہی سنو ہے، جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں فوٹیج میں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو لائیو فوٹیج جو ہے جاپان سے یہ دکھا رہی ہیں، آپ تک جو ہے ویدر کے حوالے سے اپڈیٹ پہنچا رہی ہیں۔ گاڑیاں جو ہے برف کے نیچے دب چکی ہیں، ہر طرف سفیدی ہی سفیدی جو ہے وہ چھا چکی ہے، جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں ملاحظہ بھی کر رہے ہیں۔ لوگ جو ہے اپنی گاڑیوں کو برف کے نیچے سے نکال رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح جو ہے مکانوں کی چھتوں پر جو ہے برف پڑ چکی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال کریں۔ تھینک یو۔